बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर रेडियो पाकिस्तान पर जुनैद अंसारी और राजा हबीबुल्लाह खान का सलाम पहुँचे। सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़िश्ता 16 साल से ये प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं, जिसमें रोज़मर्रा के मौज़ूआत, मुख्तलिफ़ इशूज़ डिस्कस किए जाते हैं और हम कोशिश करते हैं कि जो भी टॉपिक हो उससे रेलेवेंट पर्सनैलिटीज़ को इस प्लेटफॉर्म पे आपके सामने हम लेके आएँ, आपके सवालात उन तक पहुँचाएँ, उनके जवाबात आप तक पहुँचाएँ। जो भी कॉम्प्लीमेंट है, कंसर्न है, कंप्लेन है, शिकायत है, वो यहाँ पर डिस्कस हो और आखिर में नट शेल जो है प्रोग्राम का वो हम आपके सामने रखते हैं। आज के मौज़ूआत हम आपके सामने रखे देते हैं। एक बड़ा हादसा पेश आया है कि तहसील समानी की यूनियन कौंसिल बागसर बंडाला के गांव बाग चक्का में नायाब हिरन का एक बच्चा था, जिसको मुकामी लोगों ने पकड़कर ज़िबा कर दिया। इसकी शिकायत पर महकमा वाइल्ड लाइफ ने जो है वहाँ पर FIR दर्ज की है। मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद मुश्ताक, दीगर के ख़िलाफ़, साजिद हुसैन के ख़िलाफ़ ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। ऐसा नहीं करना चाहिए। मेरा ख्याल है कि ये वाइल्ड लाइफ जो है एंडेंजर्ड इस वक्त हालत में है। नायाब हिरन, इससे कौन सा कोई नुकसान पहुंचाना था, कोई बकरियां आपकी जो हैं वो उनको जाके उसने खा जाना था। अल्लाह की एक मखलूक थी, खूबसूरत मखलूक थी। इस पे हम बात करेंगे कि नायाब जो वाइल्ड लाइफ है उसको यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में जो ख़तरात दरपेश हैं, इस पे कुछ सैर हासिल बात हो। इससे पहले हमने ये स्कैंडल ब्रेक किया था कि 35 के करीब जो चीते हैं नायाब नस्ल के, वो भी यहाँ पर मार डाले गए हैं। ये भी बहुत बड़ी ज़्यादती है। मुर्गाबियाँ जो आती हैं, परिंदे आते हैं नायाब किस्म के वस्त एशियाई रशियन रियासतों से, उनको यहाँ पे शिकार का निशाना बनाया जाता है। मेरा ख्याल है कि इस पे एहतियात की ज़रूरत है, इस पे बात करने की ज़रूरत है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में काबज़ हिंदुस्तानी फ़ौजियों ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में ज़िला कुश्तवाड़ में मज़ीद 2 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए हैं। शहीद होने वालों की अब तादाद वहाँ पे इस वाक़े में 3 हो गई है। आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस वक्त बेहंगम ट्रैफिक, अलार्मिंग सूरत हाल है। आवाम की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारों की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, इस पे गुफ्तगू करेंगे। कोर कमांडर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट जनरल सैयद इमदाद गर्देदी साहब जो हैं ज़िला बाग में मेजर साद बिन ज़ुबैर शहीद के घर तशरीफ़ लाए। उन्होंने शहीद के वालिद साहब से, घर वालों से मुलाकात की, इज़हार ताज़ियत किया, शहीद की बुलंदी दर्जात की दुआ की और बताया कि 7 शहीद जो हैं उन्होंने जुर्रत और बहादुरी के साथ दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए शहादत का मर्तबा हासिल किया। हैदर मेमोरियल एसोसिएशन मुज़फ़्फ़राबाद के ज़ेरे एहतमाम इस वक्त 21 अप्रैल को राजा मोहम्मद हैदर खान की 59वीं बरसी मनाई जा रही है। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर अफजल वट साहब ने 15 अप्रैल को आज़ाद कश्मीर के प्रेस क्लब्स में स्याह परचम लहराने, 16 अप्रैल को प्रेस फ्रीडम मार्च का ऐलान किया है। अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी के सरबराह शौकत नवाज़ मीर ने ये जो सहाफ़ियों की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ जो इस वक्त एहतजाजी तहरीक हो रही है, इसकी मुकम्मल हमायत का ऐलान कर दिया है। अब ये मामला जो कि रोज़नामा जम्मू कश्मीर के ऊपर एक FIR के इंदराज से शुरू हुआ। आमिर महबूब चीफ़ एडिटर रोज़नामा जम्मू कश्मीर और आज़ाद जम्मू कश्मीर न्यूज़पेपर सोसाइटी के साबिक़ सदर रहे मुतअद्दिद मरतबा, उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज किया गया, इस पे एहतजाज का दायरा पूरे पाकिस्तान में फैल रहा है। आज़ाद जम्मू कश्मीर का खिलाड़ियों का 150 रुकनी दस्ता 35वें नेशनल गेम्स में शिरकत के लिए जो है 29 अप्रैल को कराची रवाना होगा। ये जो गेम्स हैं ये 9 मई तक जारी रहेंगी। नेशनल गेम्स में तकरीबन 22 खेलों में ये दस्ता हिस्सा लेगा। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, क्या कहते हैं आप? जी अंसार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह के मकबूजा कश्मीर में जो नई 3 नौजवानों की किश्तवाड़ में शहादतें हुई हैं, आपने ज़िक्र किया है, तो ये अक्सर हम देखते हैं कि जब भी दिल्ली से मोदी सरकार या अजीत दोवल और अमित शाह वगैरह जब यहाँ आते हैं तो आने से पहले भी जो है वो एक जाली अमन और कब्रिस्तान वाला वहाँ पे सुकूत पैदा करने के लिए
وہاں کے بے گناہ نوجوانوں کا قتل کیا جاتا ہے، اور ان کے جانے کے بعد بھی انہیں سبق سکھانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے جو ہے وہ واقعات جو ہیں وہ ایک معمول بن چکا ہے. لیکن داد دینی پڑے گی وہاں مقبوضہ جموں کشمیر کے نوجوانوں کو کہ وہ تمام تر مظالم کے باوجود جو ہے وہ بھارت سے آزادی جو ہے اس کے حوالے سے کوئی بالکل کمپرومائز کرتے نظر نہیں آتے. تو یہ جو ان کی جدوجہد ہے وہ اپنے وطن کی آزادی تک جو ہے وہ جاری رہے گی. اور کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ جو پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے جو ہمارے پریزیڈنٹ ہیں افضل بٹ صاحب، مشہور و معروف شخصیت ہیں، انہوں نے روزنامہ جموں کشمیر اور عامر محبوب کے خلاف وزیر اعظم آزاد کشمیر اور حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے جو اس وقت ایف آئی آر کاٹی گئی ہے تھانہ سیکریٹریٹ مظفر آباد کے اندر، خبر جو انہوں نے دی اس کے حوالے سے اب پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں اردو صحافت جہاں جہاں پہ ہے یہ احتجاج کا دائرہ پھیل رہا ہے اور مظفر آباد کی اسمبلی کا گھیراؤ ہو رہا ہے اس وقت. جی انصار صاحب، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک افسوسناک واقعی سے کہہ سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں چودھری انوار اللہ کا معاملہ فہم آدمی ہیں. شاید مارچ سے قبل ہی یا مارچ کے بعد یہ معاملات ریورس ہو جائیں اور جو صحافتی دنیا میں ایک بے چینی پائی جاتی ہے وہ ختم ہو جائے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس خطے کے لیے یہ اساس خطہ ہے اس طرح کی ایکسرسائز جو ہے، اور اس میں جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس نے بھی اس کی حمایت کا اعلان کیا ہے. یہ خطہ جو ہے اس طرح کی افراتفری کا متحمل نہیں ہو سکتا، اور ہندوستان تو اس طرح کے مواقع ڈھونڈتا ہے کہ جس میں وہ یہ بتائے کہ آزاد جموں کشمیر پاکستانی ایڈمنسٹرڈ جموں اینڈ کشمیر کے اندر کی صورتحال خراب ہے. جی آزادی اظہار رائے کے حوالے سے یہاں پہ کوئی مسئلہ ہے، کوئی رولا ہے، تو ہندوستان تو اس چیز کو پلے کرے گا. یقیناً جو ہے وہ ایسے جو پاکستان کے ازلی دشمن ہیں، کشمیریوں کے ازلی دشمن ہیں، وہ ایسے مواقعوں کی تلاش میں ہوتے ہیں اور ہمیں ایسے مواقع فراہم نہیں کرنے چاہیے. اور کیا کہتے ہیں جناب، یہ جو نایاب نسل کے پرندے اور جو جانور ہیں، وائلڈ لائف ہے، اس حوالے سے پبلک کے اندر شاید تھوڑی اویئرنیس کی رائے سب ضرورت ہے. میں تو سن کے میں کلیجہ پکڑ کے بیٹھ گیا کہ یہ انہوں نے کیا کیا کہ ایک بیچارہ ہرن کا بچہ، نایاب ہرن کا بچہ، اس میں کتنا گوشت نکل آنا تھا جو انہوں نے اس کو ذبح کر دیا. سب قابل افسوس بات ہے. آپ آزاد کشمیر کو قدرت نے جس فیاضی سے نوازا ہے قدرتی حسن سے، اسی فیاضی کے ساتھ یہاں پہ بڑے بڑے خوبصورت جانور ہیں، بڑے بڑے خوبصورت. جی ہاں، اس کی اسپیشیز کا کیا حال کیا ہے؟ جی ہاں. تو نیلم میں شاید یہ پایا جاتا ہے، یہ یہاں ضلع میرپور میں بھی پایا جاتا ہے، کوٹلی میں بھی، پورے آزاد کشمیر میں جو ہے وہ بڑی خوبصورت. پھر گلدار چیتا ہے جس طرح کہ آپ نے شروع میں بتایا تھا، وہ اس کی بڑی نایاب نسل ہے اور دنیا میں بڑا پسند کیا جاتا ہے. اس چیتے کو جو ہے وہ اس کی نسل جو ہے وہ محدوم ہوتی جا رہی ہے. اور اسی طرح مور ہیں یہاں پہ. پھر سائبیریا سے جو پرندے آتے ہیں ان کے ساتھ ہم جو ماجر پرندوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت آزاد کشمیر کو بھی اور آزاد کشمیر کے عوام میں بھی یہ شعور کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے اقدامات اٹھانے چاہیے، اویئرنیس ہونی چاہیے. یہاں پہ بہت اچھے لوگ بھی ہیں کئی علاقوں میں. انصار صاحب، میں نے خود دیکھا ہے کہ وہاں پہ بڑے خوبصورت نایاب نسل کے مور پائے جاتے ہیں اور وہاں پہ کسی شکاری کو ضرورت نہیں ہے وہاں پہ جانے کی یا فائر کرنے کی. یہ سمانی میں بھی ہیں انصار صاحب، یہ کھوئرٹا میں بھی ہیں، یہ چھم میں آپ چلے جائیں وہاں تو یہ بالکل جس طرح گھر میں مرغیاں ہوتی ہیں بڑی تعداد میں گھوم رہے ہوتے ہیں، لیکن کوئی ان کو مارتا نہیں. جی، لوگوں نے خود کیونکہ جب تک آپ جو سول سوسائٹی ہے اس میں انوالو نہیں ہوتی، اونرشپ نہیں لیتی، تب تک چاہے آپ درخت لگا لیں، چاہے وائلڈ لائف کا ایشو ہے یا جنگلات کا ایشو ہے، جب تک لوگوں میں شعور نہیں دیا جاتا. اور پھر جو ان کی درختوں کی بات کر لیں، ان لوگوں کو سبسڈی دی جانی چاہیے اور انہیں آپ گیس رہتی نرگوں پہ، ظاہر انہوں نے چولہا تو جلانا ہے، اس کے لیے پھر جنگل کے علاوہ ان کے پاس وہاں پہ آپشن کوئی نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ ان پرندوں اور جانوروں کی نایاب نسل کے جانور ہیں، ان کا نیچرل ہیبیٹیٹ وہ جنگل ہیں. تو جنگل کو بچانے کے لیے ان لوگوں کو انرجی دی جائے. بالکل صحیح. جی، تو دوسرا آپ بتائیں کہ یہ جو بے ہنگم ٹریفک ہے، رائے صاحب اب گرمیاں آ گئی ہیں اور گرمیوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بے ہنگم قسم کا ٹریفک جو ہے لوگوں کا بلڈ پریشر بڑھانے کا سبب ہوتا ہے.
میں نے سنا ہے کہ کل اسلام گڑھ اور چکسواری کے درمیان ٹریفک کئی گھنٹے تک یہاں پہ معطل رہی. تو یہ ٹریفک کا سینس کہاں سے آئے گا اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کیا کریں؟ انصر صاحب میں خود اس جو بیگم ٹریفک کا شکار ہوا ہوں. اچھا، یہ آپ تھے وہاں پہ؟ میری ذاتی شکایت نہیں ہے. ہمیں جو اپنے مجموعی قومی رویے ہیں ان پہ غور کرنا چاہیے, اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے, اپنی اصلاح کرنی چاہیے. ہر جگہ پہ جو ہے وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر یا صدر آزاد کشمیر یا پولیس انتظامیہ جو ہے وہ مؤثر نہیں ہو سکتی جب تک خود انسان کو احساس نہ ہو. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک چھوٹا سا خطہ ہے. کل ہم گلپر میں ایک کسی تقریب میں گئے ہوئے تھے تو واپس آئے ہیں تو انصر صاحب 7 بجے جو ہے وہ ٹریفک رکی ہے. اچھا. اور یہاں میرپور کی طرف سے جو ہیں وہ 4 لائنیں جا رہی تھی اور اس میں 3 باراتیں تھیں. حالانکہ ایک لائن کی گنجائش ہے. جی ہاں, تو 4 لائنیں ایک طرف سے آ رہی ہیں اور ہم جو اس طرف سے جا رہے تھے کوٹلی کی طرف سے میرپور آ رہے ہیں تو ایک لائن اس طرف سے ہے اور اس سے اتنے بری طرح سے وہاں پہ بلاک کیا گیا کہ ہارڈ شولڈر تک جو ہیں وہ کور تھے. اور جو آکورڈ لینڈ ہے اس سے ہم گزر کے چھوٹا سا میرے خیال میں وہ کوئی فرلانگ کہہ لیں 2 فرلانگ جو سفر تھا وہ ہم نے 7 بجے ہم رکے ہیں اور 8:07 پہ ہم وہ جو خونی دریا اسے عبور کر کے نکلے ہیں. تو اس کا حل کیا ہے؟ تو حل یہ ہے کہ لوگوں میں شعور ہونا چاہیے اور جب قانون جو ہے وہ لوگوں کو پتہ بھی ہو اور اس پہ عمل درآمد بھی کروایا جائے تو پھر اس طرح کے واقعات ہیں. دیکھیں یہ ایمرجنسی میں کئی دفعہ کوئی ایمبولینس ہے, کوئی مریض کو لینے جا رہا ہے, کوئی کسی کے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے, کوئی مسئلہ ہو گیا, کسی کو وقت پہ پہنچنا ہے, تو یہ تو سڑکوں پہ کوئی خاتون بیچاری کوئی اس سے ایسا ایشو ہو سکتا ہے کہ اسے وہ اسے کئی دفعہ یہ بھی ہم نے دیکھی ہیں یہاں ہماری جو عمارتیں ڈلیوری ہو جاتی ہے گاڑیوں کے اندر. تو یہ ہمیں ایک مہذب قوم بننا ہے اور اس کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی میرا خیال ہے وہ انہیں بھی کرنا چاہیے. لیکن جب تک ہم خود وہ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ 4 لائنیں بنائیں, سڑک بلا کریں, یہ ہم لوگ ہی کرتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کا احساس ہونا چاہیے, اس چیز کی اصلاح ہونی چاہیے اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ورکشاپس کا انعقاد کیا جانا چاہیے. سوشل میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ ایک باقاعدہ مہم ہونا شروع ہونے چاہیے. ہمارے جو ممبران اسمبلی ہیں, ہمارے جو کونسلرز ہیں یونین لیول سے لے کے ڈسٹرکٹ لیول تک, انہیں چاہیے جن لوگوں کے وہ ووٹ لے کے ہیں لوگوں میں شعور بیدار کریں, میٹنگز کریں, چھوٹی چھوٹی سمجھائیں, آسانیاں پیدا کریں, بجائے یہ کہ ہم خود اپنے لیے ایک عذاب پیدا کرتے ہیں. اور اس میں جو مجھے ایک اچھی بات لگی وہ یہ تھا کہ چودھری محمود پلاکوی ہیں یہاں ڈسٹرکٹ بار کے صدر ہیں, وہ اپنی گاڑی سے اتر کے تو وہ لوگوں کو ریکویسٹ کر کے انہوں نے اس واگزار کرانے میں وہ 1 گھنٹہ تقریباً سڑک پہ کھڑے رہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک رول ہونا چاہیے عوامی نمائندے کا. روشن مثال آپ نے نوٹ کی وہاں پہ. جی. اچھا رائے صاحب, اب تھوڑا سا ذرا پولیٹیکل یہاں پہ جو اس وقت یہاں پہ یہ اپرائز ہے اس حوالے سے بات کر لیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر سپریم لیگ کے چیئرمین مقرر کیے گئے ہیں سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب سردار تنویر الیاس خان صاحب. سردار تنویر الیاس خان صاحب کی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان اور میر وقام صاحب سے بھی تفصیلی ملاقاتیں کچھ ہوئی ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ چودھری انوار الحق صاحب کے خلاف شاہ غلام قادر جو کہ صدر ہیں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے, راجہ فاروق حیدر خان سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر, انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی بہت انریسٹ ہے اور وہ بھی اس اتحادی کھچڑی گورنمنٹ سے باہر نکلنا چاہتے ہیں. تو کیا چودھری انوار الحق صاحب جی کا جانا ٹھہر گیا ہے؟ کیونکہ ویسے تو 1 سال 1.25 سال رہ گئے الیکشن میں, نارمل جو الیکشن کا ٹائم ہے, تو کیا آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی تبدیلی؟ انصر صاحب بڑی خوبصورت بات کی. ہر شخص جاننا چاہتا ہے یہ کہ کیا ہونے جا رہا ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو عہدے ہیں نا, یہ سیٹیں اتنی بے توقیر ہو گئی ہیں کہ کوئی بھی اب خواہش نہیں کرتا کہ میں اس سیٹ پہ جا کے بیٹھوں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو وزارت عظمیٰ کی تبدیلی ہے یہ ویری نیچرل چیز ہے. اس سے پہلے بھی جو ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ سردار عبدالقیوم نیازی صاحب تبدیل ہوئے, سردار تنویر الیاس صاحب تبدیل ہوئے, اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. انوار صاحب بھی تبدیل ہو سکتے ہیں. یہ ممبران اسمبلی کا ایک جمہوری حق ہے. وہ خود بھی کہتے ہیں کہ جب بھی جو ہے وہ آپ 27 ممبران اسمبلی لے آئیں تو میں ٹھیک ہے, میں ریزائن کر دوں گا, میں ہٹ جاؤں گا. لیکن جو تھوڑی سی مس پرسیپشن ہے, عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ قبل از وقت الیکشن ہوں گے. مجھے نہیں لگتا
کہ قبل از وقت الیکشن ہوں گے. ٹائم پہ بھی وزیر اعظم تبدیل ہو سکتے ہیں, جی. یہ ممبران اسمبلی پہ ان کا رائٹ ہے, وہ اس کو استعمال کرتے ہیں یا نہیں کرتے. لیکن الیکشن جو ہیں آپ 85 سے دیکھ لیں, میں نے سارے الیکشن الحمدللہ کور کیے ہیں, میں نے دیکھے ہیں. تو پاکستان میں حکومتیں بھی تبدیل ہوئیں, بہت کچھ ہوا, لیکن یہاں جو ایک جمہوری اور پارلیمانی پروسیس ہے وہ تسلسل کے ساتھ جاری ہے. اور اب بھی آپ دیکھیں گے کہ آئندہ سال جو ہے وہ الیکشن متوقع ہیں جون جولائی میں, اور الیکشن کمپین تقریباً جو ہے وہ غیر اعلانیہ شروع ہو چکی ہے. اور کچھ حلقوں میں تیزی بھی, آپ چلے جائیں کوٹلی کے حلقہ کھوئرٹا میں چلے جائیں, وہاں پاور شوز ہو رہے ہیں. مظفر آباد میں, کھاوڑا میں آپ دیکھیں وہاں پہ اسپیکر اسمبلی ہیں اور ان کے جو مد مقابل ہیں ساکم مجید صاحب, وہاں پہ سرگرمی. تو یہ اب یہ الیکشن کا سال ہے. عید ملن پارٹی کے نام پہ بیسٹر صاحب نے شروع کر دی. جی, اور پھر جو میرپور میں ایئرپورٹ کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کریڈٹ لینے کے لیے بہت سارے لوگ. خبر ڈسکس کریں رائے صاحب, یہ بڑی اہم خبر ہے, اسی کے بعد پھر ہم یہ الیکشن کی بات کریں گے. چودھری محمد یاسین صاحب جو کہ ممبر ہیں برٹش پارلیمنٹ کے, انہوں نے 20 اراکین برطانوی پارلیمنٹ کے ساتھ مل کے ایک رکا تحریر کیا وزیر اعظم پاکستان جناب میاں شہباز شریف صاحب کو کہ میرپور میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہم اوورسیز کی ڈیمانڈ ہے, اور سنا ہے کہ اس پہ کوئی ٹینڈر جاری ہو گیا. انصار صاحب, یہ ایک عرصے سے ایک ڈسکشن جاری ہے, اور جو سچی بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں میرپور جو ہے ڈویژن, اس کے جو ہے وہ 10 لاکھ سے زائد لوگ دنیا کے دیگر ممالک میں آباد ہیں, اور انہیں ایک جینون مسئلہ درکار ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت دفعہ اوورسیز کشمیری جو ہیں وہ ایئرپورٹ سے گھر پہنچنے تک کئی دفعہ لوٹے ہیں, کئی دفعہ قتل ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اپنے کئی چیزوں سے محروم ہوئے ہیں, اور یہ ایک بہترین حال تھا کہ اگر یہاں پہ ایئرپورٹ بن جاتا ہے تو یہ پنجاب کا بھی کافی ایریا ہے, آزاد کشمیر کا بھی کافی ایریا ہے. ویسے تو آزاد کشمیر میں پہلے سے جی بالکل, کیوں نہیں ہے انصار صاحب. پھر یہ یقینی طور پہ پھر آپ دیکھیں کہ مظفر آباد میں ایئرپورٹ موجود ہے, بہت اچھی بات ہے. راولا کوٹ موجود ہے, پھر وہاں پہ فوکر کمرشل جو ہیں یہ طیارے لینڈ کرتے رہے ہیں. پھر وہاں کیونکہ کوئی بڑی تعداد میں لوگ ایئر ٹریول نہیں کرتے, تو اس وجہ سے وہ ایئرپورٹ بند کر دیے گئے. اب بھی ضرورت کے مطابق آپریشنل کیے جا سکتے ہیں. آپ دنیا میں چلے جائیں, ہر شہر میں وہاں پہ ایئرپورٹ بنے ہوئے ہیں, اور یہاں ایک لوگوں کا دیرینہ مطالبہ. اور پھر آپ دیکھیں انصار صاحب, جب منگلا ڈیم بنا ہے, یہ نکودر میں جو ہے اس پہ انٹرنیشنل جو فلائٹس ہیں یہ لینڈ کرتی رہی ہیں. جی, منگلا کرتی رہی ہیں, اور آج بھی اگر اسے ہی آپریشن کیا جائے, اگر مناسب سمجھا اسے, وہاں پہ صرف وہ امیگریشن کا اور کچھ وہاں پہ انہوں نے کوئی چیزیں انسٹال کرنی ہیں, تو وہاں رن وے, اور ابھی بھی آپریشنل ہے وہاں پہ جہاز لینڈ کرتے ہیں ہمارے جو فلائٹس ہیں. جی ہاں, تو یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جسے بنایا گیا, لیکن بدقسمتی ہے کہ ول چاہیے. اور جو لوگ ہمارے جو ہے جنہوں نے بات کرنی ہوتی ہے وہ بات نہیں کرتے, اور ووٹ اسی کے نام پہ لے کے آتے ہیں. اب پھر آپ دیکھیں گے کہ جو ایئرپورٹ ہے اس سے بہت سارے جو پولیٹیکلز پارٹیز ہیں اسے کیش کروانے کی کوشش کریں گی, کر رہی ہیں. تو یہ کیونکہ یہ الیکشن کے قریب بہت سارے ایئرپورٹ بھی بننا شروع ہو جاتے ہیں, اور بڑے بڑے میگا پروجیکٹ کے اعلان ہونا, تو پھر جب الیکشن ہو جاتا ہے تو 5 سال پھر وہ حکمران جو بنتے ہیں اور عوام جو ہیں وہ ان کے چہرے کو ترس جاتے ہیں. اب پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ اس طرف سیاسی الیکشن گویا ہوں گے 2026 جون جولائی. جی ہاں, وہ اپنے وقت پہ ہوں گے, اور سیاسی نقطۂ نگاہ سے کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے. جی ہاں, وہ کو ٹاپل کر دیا. جی ہاں, وزیر اعظم کو وزیر اعظم کی حد تک یہ بالکل صحیح. جی سامعین, اس وقت آپ خصوصی پروگرام سماعت فرما رہے ہیں, ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان. اب ہم اپنے مہمانان گرامی کی جانب بڑھتے ہیں اور ان کی معتبر رائے کو پروگرام کا حصہ بناتے ہیں. آپ بھی پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں, کال کر کے آپ اپنا نام, سوال, جگہ, یہ چیزیں نوٹ کروا دیں. 05827927059. ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان, FM 101.4 میرپور, ریڈیو آزاد جموں کشمیر, ریڈیو پاکستان. جی سامعین, ہمیں اس وقت ڈیفنس اینالسٹ, دانشور, جنرل تھنکنگ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب نے جوائن کیا ہے.
जनरल साहब, अभी ताज़ा तरीन ये एक हादसा पेश आया है कि मकबूजा कश्मीर में काबिज हिंदुस्तानी फ़ौजियों ने रियासती दहशत गर्दी की ताज़ा कार्रवाई में ज़िला किश्तवाड़ में मज़ीद 3 कश्मीरी शहीद कर दिए हैं। तो ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा सर, क्या कहते हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये कि ये जो जुल्म सितम है ये तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन एक इसमें नई बात है, और वो ये कि हुकूमत भारत का ये दावा है कि मकबूजा कश्मीर में अब अमन अमान है और हालात नॉर्मल हैं और वहाँ पर किसी किस्म की कोई शोरश नहीं है। लेकिन जो आज़ादी के मतवाले हैं वो वक्तन फ़वक्तन दुनिया को याद दिलाते रहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो जिसके ऊपर वो पर्दा डाल रहे हैं, वो जो हुर्रियत की शम्मा है वो आज भी रोशन है, और लोगों जो नौजवान हैं अपनी आज़ादी के लिए आज भी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। तो चाहे उन्होंने कोई भी बहाना बनाकर इन नौजवानों को शहीद किया हो, लेकिन ये बात बिल्कुल रोज़ रोशन की तरह आया है कि कश्मीरियों के ये दिल नहीं जीत सके, उनको ये सबड्यू नहीं कर सके, उनको ज़ेरे नगी नहीं ला सके। वो आज भी अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। जी गुज़श्ता हफ्ते यहाँ पे जनाब जनरल लोधी साहब एक और हादसा पेश आया लाइन ऑफ कंट्रोल पे। हिंदुस्तान ने जो DGMO लेवल पे एक मुआहदा हुआ था सीज़ फायर का, उसकी इन्होंने खिलाफ वर्जी करते हुए लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद फायरिंग की है। गालबन हमारे 2 पाकिस्तानी कश्मीरी शहीद भी किए हैं। फिर पाकिस्तानी फ़ौज की जवाबी कार्रवाई में 4 बंदे उनके जो है वासिल जहन्नम हुए। तो ये जो हिंदुस्तान इस तरफ बॉर्डर गर्म करने की कोशिश कर रहा है, ये कोई बैनुल अक़वामी कोई साजिश है क्या है ये? देखिए, ओवरऑल हिंदुस्तान का डिज़ाइन क्या है, वो शायद भूल गया है कि ये वही पाकिस्तानी फ़ौज है, और इनके अंदाज़े गलत हैं जो कभी ये लगाते हैं कि शायद कोई जो अंदरूनी हमारी कमज़ोरियाँ हैं, जिसमें साफ ज़रा मुआशी कमज़ोरी है जो टेम्परेरी है मैं समझता हूँ, या कोई और पॉलिटिकल खिंचाव है, उसका फ़ायदा उठाने के लिए या उसको मज़ीद बढ़ाने के लिए ये इस किस्म के काम करते हैं। लेकिन जब इनको जवाब मिल जाता है तो उसके बाद फिर ये ठंडे हो जाते हैं। और मैं तो आपके प्रोग्राम में कई दफ़ा कह चुका कि अल्लाह करे कि ये हिम्मत पकड़ें और थोड़ा सा आगे बढ़ें, ताकि इनको पता चले कि किस कौम के साथ इनका पाला पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पे रोज़नामा जंग जियो न्यूज़ के सीनियर तजज़ियाकार राजा हबीबुल्लाह खान साहब आपसे बात करेंगे। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी राजा साहब, वालेकुम सलाम राजा साहब। जनरल साहब, ये मैंने मॉनिटर किया कि जब भी मोदी जो हैं, अजीत डोवल या अमित शाह मकबूजा कश्मीर आते हैं तो उनके आने से पहले भी कश्मीरियों का खून गिरता है और उनके जाने के बाद भी कश्मीरियों का खून गिरता है। इसमें ये क्या हिकमत अमली हो सकती है? एक तो आप ये समझे ना कि ये जो इनकी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो ओवर कॉशियस होती हैं। उनको ये एहसास होता है कि भी अभी उनके आ रहे हैं, वजीर आ रहे हैं या बड़े लोग आ रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि कोई गड़बड़ हो जाए, तो थोड़ा सा भी कोई हिले तो उसको, आपको पता है इनका तो जवाब ही गोली है ना, और तो ये कुछ करते नहीं। इसीलिए तो ये हालत पहुंची और तमाम के तमाम कश्मीरी मुतनफ़र हैं हिंदुस्तान की हुकूमत से भी और हिंदुस्तान की फ़ौज से भी। दूसरा ये है कि जो मुजाहिदीन हैं वो भी अपने आप को शो करते हैं ऐसे मौक़ों पर, ताकि पता चले मोदी को कि आप ये ना समझें कि यहाँ पर सब अमन अमान है और आप आएंगे और आराम से दूध और शहद की नहरें देखकर वापस चले जाएंगे। तो ये दोनों फैक्टर्स हैं, उनका ओवर रिएक्शन उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस का, और मुजाहिदीन का अपने आप को मनवाना कि हम अभी तक मौजूद हैं। जी जनाब जनरल लोधी साहब, आपने कीमती वक्त अनायत किया, आप ट्रैवल कर रहे हैं फिर भी आपने वक्त दिया कश्मीर की खातर, बड़ी बड़ी मेहरबानी सर आपकी। जी राजा हबीबुल्लाह खान साहब, जनरल साहब की जो गुफ्तगू है क्या आप इसे अखज़ करते हैं? जनरल साहब जी बड़ी गहरी नज़र रखते हैं कश्मीर इशू पे, और जो अस्करी मामलात के भी माहिर हैं, और उन्होंने बिल्कुल सही निशानदेही की है कि ये जब भी कोई इस तरह की मूवमेंट होती है और उस मूवमेंट में जो है उनकी जो फोर्सेस हैं वो ओवर रिएक्ट करती हैं अपने जो उनके बॉसेस हैं उन्हें दिखाने के लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे जो आज़ादी के मतवाले हैं वो इन तमाम उनके जो सिक्योरिटी के इंतज़ामात होते हैं उसे वो सबूतास करके रखते हैं और बताते हैं कि हम मौजूद हैं, और ये जो दुनिया को एक जाली अक्स जो है वो बताया जाता है और कब्रिस्तान की खामोशी को अमन का नाम दिया जाता है, वहाँ पे वो जो है वो पाश पाश होकर रह जाता है। अच्छा, ये बताएं कि जो जनरल साहब कह रहे हैं कि ऐसे मौके पे जब कि पाकिस्तान के एक तरफ
تحریک طالبان TTP والے دہشت گردی کر رہے ہیں مغربی سرحد کے اوپر. بلوچستان میں وہاں پر دہشت گردی بہت بڑے لیول پہ ہو رہی ہے, خیبر پختونخوا میں. تو مغربی سرحد کے ساتھ ساتھ مشرقی سرحد پہ ہندوستان نے یہاں پہ ٹینشن کریٹ کرنے کی کوشش کی. تو کیا کہتے ہیں جنرل صاحب؟ جو انصار صاحب, جنرل صاحب کی بڑی گہری نگاہ ہے. آپ دیکھیں اس وقت غیر اعلانیہ طور پہ ایک عالمی جو ہے جنگ غیر اعلانیہ ایک لڑی جا رہی ہے, اور پاکستان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور یہ جتنی بھی پاکستان دشمن قوتیں ہیں, بنیادی طور پہ جو پاکستان کی ایٹامک پاور ہے وہ انہیں قبول نہیں ہے, اور وہ ہیلوں بانوں سے جو ہے وہ پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ معیشت کو سنبھالا دیا گیا ہے اتنے مشکل وقت میں. یہ آپ اس رمضان کی انصار صاحب آپ مثال لے لیں کہ گزشتہ رمضان جو ہے اس سے گزشتہ جو رمضان تھا وہ پھر پیچھے چلے جائیں کہ یہ پیاز ایک کتنی بڑی آئٹم ہے روز مرہ کے ہم استعمال کرتے ہیں. یہ 2000 روپے جو ہیں وہ 5 کلو کے 2000 روپے مل رہے تھے, اور اس دفعہ یہی پیاز اس کی اوقات جو ہے وہ 250 سے 300 روپے یہ کلو تھا. آلو کی بھی نیرلی اتنی قیمت تھی. تو یہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہو رہا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے عساکر پاکستان کے جو سپہ سالار ہیں عاصم منیر صاحب اور ان کی پوری ٹیم, اور پھر اس وقت میاں شہباز شریف اور جو اتحادی حکومت ہے معیشت کے لیے, میں سمجھتا ہوں ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ بیلاروس کا دورہ کیا وزیر اعظم پاکستان نے, اور 1.5 لاکھ وہاں پہ جو ہے ہمارے پاکستانی بھائی وہاں پہ جابز کریٹ ہوئی ہیں, وہ افرادی قوت وہاں پہ بھیجی جائے گی, لوگوں میں خوشحالی آئے گی. ایک امید کی میں سمجھتا ہوں کہ فضا پیدا ہوئی ہے. جہاں یہ چیزیں سب ہو رہی ہیں وہاں جو پاکستان کے اور کشمیریوں کے ازلی دشمن ہیں انہیں یہ چیز برداشت نہیں ہے. وہ جس طرح کہ آپ نے بتایا بلوچستان میں آزاد کشمیر کی جو لائن آف کنٹرول ہے وہاں پہ وہ پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے ایک دہشت گردی کی جو جنگ ہے وہ مسلط کر دی گئی ہے. اور اس میں پاکستان جو ہے ہمارے جو نوجوان ہیں, ابھی کل کور کمانڈر جو ہیں گجرانوالہ وہ گئے ہوئے تھے باغ میں. ہمارے میجر وہاں پہ جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں, میجر سعد بن زبیر جو ہے. اور یہ اس سے پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ مجموعی طور پہ جتنی بھی وارز ہوئی ہیں یا جتنی بھی لائن آف کنٹرول پہ جھڑپیں ہوئی ہیں, اس میں آزاد کشمیر کے 5000 سے زائد جو ہمارے فوجی جوان ہیں مختلف رینکس کے, انہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے. کشمیری جو ہیں وہ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے ان کا جو ایک رشتہ ہے ایک اور مسلح فوج پاکستان کے ساتھ, وہ اسے کمزور کرنے کے لیے 5th جنریشن وار جو ہے وہ ہم پہ مسلط کی گئی ہے. اور اس میں اس کے باوجود جس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے عوام جس طرح پاکستان کے ساتھ پیار کرتے ہیں, جس طرح سے وہ مسلح فوج پاکستان کے ساتھ پیار کرتے ہیں, اسی طرح مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ بھارت سے آزادی کے لیے ان کا جو وہ جذبہ ہے اور جو پاکستان سے ان کی محبت ہے, اس کو وہ جو ہے وہ اتنا اسلحہ بارود ڈالر خرچنے کے باوجود جو ہے وہ لوگوں کے ذہنوں کو دلوں کو مسخر نہیں کر سکے. اور یہ بنیادی طور پہ جو ایک نظریہ ہوتا ہے انصاری صاحب, آزادی کا نظریہ یا 2 قومی نظریہ یا کوئی بھی جو نظریہ, اسے جو ہے وہ شکست نہیں دی جا سکتی. اور اینڈ آف ڈے آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام جو ہیں وہ بھارت سے جو ہے وہ آزادی حاصل کر کے رہیں گے. اور جنرل لودھی صاحب نے لودھی صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہندوستان تھوڑی ہمت پکڑے اور پاکستان پہ ذرا اٹیک کر کے دیکھے کہ جواب کیا ملتا ہے. ایسے ہی ہے. جی سامعین, آپ اس وقت سماعت فرما رہے ہیں خصوصی پروگرام ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان, FM 101.4 میرپور ریڈیو, آزاد جموں کشمیر ریڈیو پاکستان پہ. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ مہمان کی جانب. جی اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے حافظ محمد افضل بٹ صاحب نے, جو کہ صدر ہیں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اسلام آباد کے. آپ نے اس وقت کال دے رکھی ہے
फ्रीडम मार्च की, प्रेस फ्रीडम मार्च की, जो कि इस्लामाबाद से लेकर मुजफ्फराबाद असम्बली का घेराव करेगा। सहाफ़ी इसमें शिरकत करेंगे, सिविल सोसाइटी आएगी। जनाब हाफिज़ अफजल भट्ट साहब, ये जो रोज़नामा जम्मू कश्मीर के ख़िलाफ़ FIR काटी गई, इस पर एहतजाज करते हुए जो तमाम मराहिल हुए, मैं चाहूँगा कि यहाँ तक मामला पहुँचा, इस पे आप बताएं कि ये क्या इशू क्या है, मसला क्या है। देखें, ये हमारा मुतालबा इस हवाले से जो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने जब ये FIR दर्ज हुई तो ये किया था मुतालबा हुकूमत से कि आप ये FIR वापस लें, क्योंकि पूरी दुनिया में खबर कभी काबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म नहीं होता। उसके लग का तरीकाकार होता है कि अगर कोई भी जर्नलिस्ट खबर देता है, कोई अखबार छापता है, उस खबर से कोई आदमी इख्तलाफ करता हो, उससे मुतासर हो रहा हो, तो उसको वो नोटिस भेजता है कि आप इसकी तब्दील छापें। ये कानून भी ये है और मुरवजा तरीकाकार भी ये है। और अगर वो अखबार तब्दील नहीं छापता तो फिर उसको लीगल नोटिस दिया जाता है कि हम आपके खिलाफ हरजाना करेंगे। उसको काबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म नहीं बनाया जाता और फिर अदालत में उसके खिलाफ जो है वो सू कर देता है और अदालत अपना फैसला करती है दोनों तरीकों को चुन के। लेकिन ये आज़ाद कश्मीर की तारीख में पहली मरतबा हुआ है कि एक अखबार के खिलाफ जो है वो FIR काट दी गई है, जिससे हमें खदशा है कि इससे नेक्स्ट स्टेप गवर्नमेंट ये लेगी कि उस अखबार के डिक्लेरेशन कैंसिल करने के लिए मूव करेगी, जो एक गलत रवायत होगी। तो इसलिए PFJ ने मुसलसल अपील करती रही एक हफ्ता, लेकिन जब आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने उसका नोटिस नहीं लिया तो फिर हमने PFJ ने सलाह मशवरे के बाद ये एहतजाज करने का फैसला किया है, जिसके का 3 रोज़ा प्रेस फ्रीडम मूवमेंट का नाम दिया गया है, जिसके लिए 15 तारीख को पाकिस्तान के तमाम प्रेस क्लबों में, आज़ाद कश्मीर के तमाम प्रेस क्लबों पर स्याह परचम लहराए जाएंगे और एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे और ये मुतालबा किया जाएगा कि रोज़नामा जम्मू कश्मीर के खिलाफ FIR वापस ली जाए। और फिर 16 तारीख को हमने प्रेस फ्रीडम मार्च इस्लामाबाद से मुजफ्फराबाद तक अनाउंस किया है, जो नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर से शुरू होगा और ये मार्च मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ कोहाले के जरिए मुजफ्फराबाद कानून साज असेंबली जम्मू कश्मीर पहुंचेगा, जहां उसको आज़ाद कश्मीर भर के तमाम इजलास जो काफिले हैं वो हमें रास्ते में ज्वाइन करते रहेंगे और कानून साज असेंबली आज़ाद जम्मू कश्मीर असेंबली के सामने पहुंचकर ये जो प्रेस फ्रीडम मार्च होगा ये प्रेस फ्रीडम धरने में तब्दील हो जाएगा और ये धरना हमारा 24 घंटे जारी रहेगा। हम वो रात भी फुटपाथ पर गुजारेंगे और 17 को फिर हमारा एहतजाजी जलसा होगा, जिसमें मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज, मुख्तलिफ वकला रहनुमा, मुख्तलिफ समाजी रहनुमा, ताजर रहनुमा और जर्नलिस्ट रहनुमा खिताब करेंगे। और हमारा मुतालबा यही है कि ये जो अखबार के खिलाफ FIR दर्ज करने की रवायत शुरू की गई है इसको ख़त्म कर दें। खुदा न खास्ता अगर ये सिलसिला चल निकला तो फिर आज़ाद कश्मीर का कोई जर्नलिस्ट महफूज नहीं रहेगा, तो हर जर्नलिस्ट के खिलाफ FIR हो। तो इसलिए हमने इसको प्रेस फ्रीडम मूवमेंट का नाम देते हुए इस तहरीक का आगाज किया है। जी, यहाँ पे जनाब अफजल भट्ट साहब रोज़नामा जंग और जियो न्यूज़ के तजियाकार राजा हबीबुल्लाह खान साहब आपसे बात करेंगे। अफजल भट्ट साहब, ये जो आपने कॉल दिया इससे पहले भी हमारी ये बड़ी आपके साथ तवील मसाफत है, हमेशा आपने शहरी आज़ादियों के लिए, साफ़ियों के हकूक़ के लिए आपने आवाज़ बुलंद की है। तो क्या कोई इस मार्च के दौरान कोई हुकूमत की तरफ से कोई नरमी, कोई बातचीत के लिए भी कोई आपसे रब्ता किया गया है, या कोई इस बात का इम्कान मौजूद है कि हुकूमत जो है वो उससे शर्मिंदगी और वो FIR वापस ले ले और ये मामला जो हैं आगे ना जाएं? देखिए, अनफॉर्चुनेटली अभी तक हुकूमत की तरफ से कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया गया। जब से हमने पहले तो अपील की थी तो जो 48 घंटे हमारी अपील चलती रही कि गवर्नमेंट इस पर रिव्यू करे, फिर हमने डेडलाइन दी 24 घंटे की, उसके पर हमने 48 आवर इंतजार किया, उसमें भी गवर्नमेंट ने कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं किया और उसके बाद हमारे पास एहतियाज के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था।
अब हमने आज की कॉल दे दी है, अगर हुकूमत संजीदगी का मुजाहरा करेगी तो हमारी तरफ से भी संजीदगी का मुजाहरा होगा। जनाब अफजल भट्ट साहब, इस वक्त पूरे जम्मू कश्मीर में, पूरी दुनिया में रेडियो आज़ाद कश्मीर के तवस्सुत से सहाफ़ी बरादरी भी, आम पब्लिक भी, इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी आपकी आवाज़ सुन रही हैं। आप जो भी मैसेज देना चाहें, मैं चाहूँगा कि आप उनसे बात कर लें। देखिए, मेरा नुक्ता नज़र यही है कि ये खबर जो है वो काबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म नहीं है। खबर जब कोई अखबार छापता है, जब रोजाना 8 सफ़े का 12 सफ़े का अखबार छपता है जिसमें 100-150 खबर होती है, बाद का तो वो खबर काबिल एतराज़ भी हो सकती है। और अगर कोई काबिल एतराज़ खबर छपती है तो उसके हवाले से अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने का, जिसको जो मुतासर हो रहा हो उसका कानूनी तरीकाकार भी मौजूद है, अखलाकी तरीकाकार भी मौजूद है और मुरवजा रवायात भी मौजूद है। अगर कोई सियासी जमात, कोई पाकिस्तान कश्मीर का आम शहरी या हुकूमत किसी खबर से मुतासर हो रही हो तो उन्हें इन्हीं 3 तरीकों के मुताबिक जो है वो अपना रद्द-ए-अमल देना चाहिए। इसके लिए मुकदमात के अंदर आज तक नौबत नहीं जानी चाहिए। मैं अपील रखता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के तमाम जर्नलिस्ट जो है वो इस केस को अपना केस समझते हुए इस लॉन्ग मार्च का हिस्सा, प्रेस फ्रीडम मूवमेंट का और प्रेस फ्रीडम मार्च का हिस्सा बनेंगे, क्योंकि अगर ये सिलसिला चल निकला तो फिर आज़ाद कश्मीर तक कोई जर्नलिस्ट महफूज नहीं रहेगा। जनाब अफजल भट्ट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कीमती वक्त अनायत करने का, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जी। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, भट्ट साहब ने जो गुफ्तगू की है, मैं चाहूँगा इसका तजिया करें आप। भट्ट साहब, बुनियादी तौर पे ये जो FIR है वो कानून के मगायर जो है वो काटी गई है, और अगर ये मामला कोर्ट में जाता है तो मुझे यकीन है कि आज़ाद कश्मीर में अदलिया आज़ाद है और ये शायद FIR क्वैश हो जाएगी, ये खारिज हो जाएगी कानूनी तौर पे। और इसमें मैं समझता हूँ कि जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो हैं उन्हें जो है वो FIR वापस ले लेनी चाहिए। और मुझे मदद सही शाह साहब बड़े समझदार आदमी है, वज़ीर इत्तलात हैं, जो उनकी आपस में सुनते नहीं है ये बात एक दूसरे की। अंसार साहब, यकीनन जो है वो किसी फोरम पे ये मामलात सर जोड़ रखे होंगे, वज़ीर इत्तलात साहब ने भी, वज़ीर आज़म साहब ने भी, और दिगर जो उनके काबीना के अरकान हैं, और इस पे यकीनन आप देखेंगे कि 24 घंटों में कुछ निकलेगा, कुछ इसमें से निकलेगा और कोई देखिए, बेहतरी की सबील पैदा होगी। वही अखबार है जिसमें वज़ीर आज़म जनाब चौधरी नवाब हक साहब कॉलम लिखते थे, जी जी, और इसी अखबार के ऊपर FIR दर्ज करा दी जी जी। तो बस अंसार साहब, अपोजिशन में जो है वो तकाजे कुछ और होते हैं। और ये जो भट्ट साहब कह रहे हैं कि अगर ये FIR दर्ज रही तो आज़ाद कश्मीर का कोई भी सहाफ़ी महफूज नहीं रहेगा, यकीनी तौर पे फिर एक मिसाल कायम हो जाती है। अच्छा, तो ये एक लामुतनाई सिलसिला तो आप क्या देख रहे हैं एक्शन कमेटी के बीच में शामिल होने से? ये तो मजमा बहुत बढ़ जाएगा। एक तो एक्शन कमेटी ने भी हमायत का ऐलान किया है, इसके अलावा आप देखेंगे कि क्रॉस द पार्टी जितनी भी आज़ाद कश्मीर की बड़ी लीडरशिप है वो भी वो इस धरने में 24 घंटे धरना रहेगा, और देखेंगे कि आज़ाद कश्मीर की जितनी भी बड़ी लीडरशिप है वो उसमें सब जाएंगे, ख़िताब करेंगे, इसकी मजम्मत भी करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये जितना जल्दी हुकूमत इस FIR को वापस ले ले उनके लिए बेहतर है, वरना इससे वो आप वाली बात है कि जो हमारा अज़ली दुश्मन है भारत, वो इसे जो है वो इसका गलत बैड प्ले करेगा। जी हाँ, जी हाँ। जी सामीन, आप खुसूसी प्रोग्राम समात फरमा रहे हैं वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मेहमान की जानिब। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं चीफ एडिटर रोज़नामा जम्मू कश्मीर आमिर महबूब साहब ने। आमिर महबूब साहब ये बताएंगे कि रोज़नामा जम्मू कश्मीर पर ये जो FIR काटी गई, इसकी क्या डिटेल्स हैं, और अब जो प्रेस फ्रीडम मार्च हो रहा है, हाफिज़ मोहम्मद अफजल भट्ट साहब पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो सदर हैं, उनकी कॉल पे इसकी क्या तफसीलात हैं? जुनैद अंसारी साहब, ये जो हमारे वाला केस है इसे भी उन्होंने मिस हैंडल की है। एक तो ये बात है, दूसरी ये बात है कि इसने कोई आमिर महबूब का इशू नहीं है, रोज़नामा जम्मू कश्मीर का इशू नहीं है। इशू ये है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने ये जो अखबार में खबर लगाना जो है वो काबिल दस्तअंदाजी जुर्म करार दे दी है। इससे पहले जो है वो कभी ऐसा नहीं हुआ। आपको अब्दुल भट्ट साहब ने भी बताया होगा कि अफ्रीका के 2 ममालिक के अलावा दुनिया में कहीं पे ऐसा नहीं है कि जी आप खबर छापे हैं उसके बाद कोई जो है वो आपके ऊपर FIR दर्ज करे। खबर के मेरिट के ऊपर भी बात हो सकती है,
بعض اوقات خبر لگانے میں کوتاہی بھی ہو سکتی ہے, خبر غلط بھی ہو سکتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایف آئی آر درج کرا دیں, کیونکہ آپ جو خبر لگا رہے ہوتے ہیں بعض اوقات اپنے ذرائع کی بنیاد پہ لگا رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو افضل بٹ صاحب نے جس تحریک کا اعلان کیا ہے وہ کوئی خالصتاً جو ہے وہ کوئی روزنامہ جموں کشمیر کے لیے نہیں ہے, عامر محبوب راجہ کفیل اعجاز عباسی شہزاد اٹور صاحب کے لیے نہیں ہے. یہ پوری صحافتی برادری کے ذریعے ہے, کیونکہ حکومت جو ہے آپ یہ دیکھیں نا ایک اس قدر بےہودہ اور لو قسم کی ایف آئی آر جموں کشمیر کے خلاف دی گئی کہ وہ اوپن ایف آئی آر دی گئی. ان کا مقصد یہ تھا کیونکہ کرنل وقار نور جو ہے وہ اس کی مینٹلٹی ایسی ہے کہ وہ برنالہ میں یا ممبر میں یا انوار الحق صاحب کی مینٹلٹی ایسی ہے کہ وہاں پہ جناب والا کھلی ایف آئی آر دے دیں. وہ ایک تصور ہے کہ پرچہ دو تو کڑی لاؤ ڈرانے والا, اور دوسرا جو ہے وہ کھلی ایف آئی آر دے دی جائے تاکہ ہم یہ تاثر قائم کر سکیں کہ آپ بھی جموں کشمیر کا حصہ ہو, کہ اگر بنانے والا بولے گا تو اچھا جموں کشمیر کا حصہ یہ ہے تو اسے بھی اٹھا لیں, اگر تاؤ بٹ والا بولے گا تو یہ بھی ایشو ہے, اور اس وقت اگر جنید انصاری پروگرام کر رہا ہے یہ بھی جموں کشمیر کا حصہ ہے تو اسے بھی اس ایف آئی آر میں بلایا جا سکتا ہے. تو ایسا ایک انہوں نے ٹیرر قائم کرنے کے لیے اس طرح کی ایک ایف آئی آر درج کی جو کسی صورت بھی جو ہے وہ قابل قبول نہیں تھی. بات صرف عامر محبوب کی ہوتی, جنید انصاری صاحب تو 21 ماہ سے ہمارے اشتہارات بند ہیں, ٹھیک ہے جی. ہر طرح کی جو ہے وہ جو زیادتی حکومت آزاد کشمیر کر سکتی تھی ہم نے اس کو بھی برداشت کیا. جب ایک انہوں نے ایک ایسا راستہ کھولنے کی کوشش کی جس سے ہماری پوری جو کمیونٹی ہے وہ جو ہے وہ غیر محفوظ ہو جانی تھی, آج کی بات نہیں ہے. آج کے بعد اگر یہ ایف آئی آر قائم رہتی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ جو ہے وہ کوئی بندہ نہیں ہے نا, کوئی تاجر اپلیکیشن دے گا, کوئی انجینئر اپلیکیشن دے گا, کوئی ڈاکٹر اپلیکیشن دے گا, کوئی بھی اپلیکیشن دے گا تو اس ایف آئی آر کی میں جو ہے اس کے پورے ادارے کے خلاف ایف آئی آر ہو جائے گی. تو پھر جو ہے وہ خبر لگانے کا تصور ختم ہو جائے گا. جی جناب عامر محبوب صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت عنایت فرمایا, بڑی مہربانی سر, بہت شکریہ. جی راجہ حبیب اللہ خان صاحب میں چاہوں گا پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے آپ. انصار صاحب بہت بہت شکریہ. آج مقبوضہ جموں کشمیر میں ہونے والی شہادتیں اور وہاں تحصیل سمانی میں جو ہے وہ ایک وہاں پہ ہرن کا بچہ جو ہے اسے ایک نایاب ہرن کے بچے کو ذبح کر دیا گیا, اور اسی طرح لائن آف کنٹرول پہ جو قربانیاں دی جا رہی ہیں, اور بالخصوص ابھی بڑی تفصیل کے ساتھ بات ہوئی جو فریڈم مارچ ہے اس کے حوالے سے. تو میں یہ توقع کرتا ہوں کہ حکومت آزاد کشمیر جو ہے یہ اس معاملے کو انتہائی سنجیدہ لے گی, اور معاملہ فہمی کا ثبوت دینا چاہیے, معاملہ فہمی کا ثبوت, اور اس ایشو کو جو ہے وہ بجائے مزید بڑھانے کے یا بھڑکانے کے اسے فوری طور پہ ختم کرنا جو چاہیے. آپ بار بار اشارہ کر رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کی طرف, یہ بڑا سیریس پوائنٹ ہے. جی تو آج کا انصار صاحب یہ جو ہمارا پروگرام ہے, ہمارے جو سننے والے ہیں ان کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا کہ اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں. جی کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ لکھتے رہے جنوں کی حکایات ہوں چکا, ہر چند اس میں ہاتھ ہمارے قلم ہوئے. تو اہل قلم صحافی آئینہ ہیں معاشرے کا, جو ہو رہا ہوتا ہے اسی کو وہ رپورٹ کرتا ہے, وہ اپنی خواہش کو خبر نہیں بناتا. تو رہی بات روزنامہ جموں کشمیر کی, آزاد کشمیر نیوز پیپر سوسائٹی کے متعدد بار صدر رہنے والے عامر محبوب صاحب کی, افضل بٹ صاحب کی, تو یہ معتبر لوگ ہیں. ان کی معتبریت کا گواہ جو ہے وہ ایک ٹائم پیریڈ ہے, ایک زمانہ ہے. مجھے امید ہے کہ حکومت آزاد کشمیر, وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب چودھری انوار الحق صاحب اس نان ایشو کو مزید ایشو بنانے سے گریز کریں گے, ورنہ صحافی اگر سڑکوں پہ آگے اسمبلی کا گھیراؤ ہو گیا, پھر پورے پاکستان پوری دنیا میں احتجاج پھیل گیا, اس سے سب کی ریاست کی ہوگی. اللہ ون ون سچویشن پیدا کرے. آج کے پروگرام سے راجہ حبیب اللہ خان اور جنید انصاری کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ, اللہ حافظ, اینڈ گڈ بائے.